ولا المحمود الأحمد أبي القاسم صلوات الله والسلام عليهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الوزنين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. خدای سحمزاد کلا حمد و سنه ستود کنه ستود رب سپید بزله و پیغمبر نم پیغمبر آل پیغمبر کنگه صلوات ندرود تو جوری جب پید بزله و کن دشمن شسی بعد دوری تو جب پید بزله بنده حقیق قابل من ینتی خدمت حاضر قاید باله. اما امام جمعه از امر بانه العمر و خوق العدب عدب اشتیان خارش تو دیتر ینتی خدمت حاضر سو انشاءالله مختلف انشاءالله جان جمله ینتی خدمت لله فی الله فی سبیل الله ارض باقت. از ادران حسید یغن نما دین یغما چکسون سون نه نه جاو یغما تام سونسین چکسون سون. آیا انسان سوش به تیامت یا یغما چکسون دیم می ماتا مچه سپراتران بس یعنی چی؟ مدی بازو چوزی همون مدن مشکل آجو داره چی بچه موبیل توکچه هشکل زمانی دیا توکچه یا هسکی هم دیا توکچی نه هسکی هم دیا توک پروش واجب ندی خطبه پیانو مولا امیر المؤمنین خطبه ایم مولای اقیق بسکسل دومه حد محدود نینسه یا دیکن دی وقت بو کم یکن دی وقت بو کنتر وقت بو کم یک آیا وقت بو کم یک تایران نگا کم یک وقت بو در یران نگا تبین دو ده یران نگا وقت بو کم انسان استول دعا باشی مومین مومین سوسی دعا قبول یکی یان تا مؤمنین مؤمنین واجب نہ دعا باش خدایا نجا یم محرم نہ تو چوزری و یاران نہ ما حلفت کو گام میں چا یاران نہ ما حلفت چے پر گوش حسین یاران نہ زہرا یم ما حلفت چے پر گوش مولا امیر المؤمنین ما حلفت مؤمن لقسم من مؤمن عالم قسم من مؤمن جون نام از اون بنا یان یعنی که تو دانی چه دیگه یعنی که بابا روز اون کار سی من دیگه سن واجی نه تو یاران نه یعنی نه یاران نه کی مولا متقیان امیر المؤمنین کی قص کسلم حد محدود کم یوه چنتا کم یاران نه نه یاد مشو کمی ماتم پو درم دیگر شروع سونسین اصلی ماتم پو دیگر شروع سونسین چالیس بوگا چالیس بچانین جاولین آتم یوں مو مچوستن سویوں چیم قسم مو مو یو زیادہ اللہ شکانا قسم مو مو یو خود اگتی بینی تونکانی مادی من باتن فرندہ چیمین حسکیا جوز حسکیا ما کتاب سنچیم دیگر نظر باید پا الفاظ باید پا معمولی میں ولی که من بعد از مانگو با چند بود نیما بود چین دیگه تا شد چین
نہیں موجود مت بندہ نہ پڑھتا میں نے منبر لا الف الف تلا ذری ولكن جاء مشيو ذربتو ولكن نو ماستين با ورجا واچ نا بروچي تو يا ابا ذر اعبد الله لكان تراه فان كنتم لا تراه فانه يراك تس يرانني پیغمبر کچھ کا سنگو ہے ابا ذر کیا کلا پوری صحابین ابا ذر کیا کلا کا سنگو یا ابا ذر اعبد الله لكان تراه یرندن عبادت چی بوز خدای ذات کو یرن تھونچا بسی تھونو خدا گتا تھونچا یتا نتے سر بچے اصول ہی دینے ہونی چی در بچ نا خدا لر بیگ میں نا خدا لر مل سیگ میں مزر بچے جاؤ یادر بچے مزر بچے ہاں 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 واقعا پیغمبر کی افوز کری امت کل لذرین نتما عوازان لر بشمین سلمان لا حدایت بار بشمین کلی خاص صحابین یرم نما لمومن کل جو یرم نما گیم مجید دیانو یرم نما داخل سو چی پری خدای عبادت اندو سا حسین مجالس کو زہرائے مجلس کو خدای عبادت ہیں سروات تم خدای عبادت پتہ دے کیا کنا روزہ میں کھن او تو نے یہی کہ واجب ہیں مباد اپنا اس کے رہن دیا پکچے دنگی بات ہم عمر پتہ ہم جمعے آج کیا مجید چھوز گول دے رہے ہیں آرام بسنیاں دھگنا بچہ میں لائیں کا واجب ہیں نفی کا واجب علماء سکتے تھے اتی حقیوں امی حقیوں و آدم مرا کیا کمانا مباد اس نے آس کیا چی جنیاز دیتو چی کا گچوا حق چا چی شکلتے علماء علماء دے ولیکن علماء علماء نیتون زبان دارید با قابل من او یا ستوس یران لانی کا دیت یا کنا روزا واجبین بچہ فرم کرمین سود کو تیزر دیم واجبنا یران نما پیغمبر کو اس کا سل جو میں کہا یران نہیں کس تحمد پیغمبر کو اعبد اللہ لکان ترابو چندیز عبادت بش ما تھوم جوز گر خدا ستان جی آجی چیز خدا تھوم جوز شرط یوت شرط ہا و شروط یہا شرط شروع جو یرم نما دی مجید دی انو داخل سو یرم نما عبادت اندرو و دی انو یرم نما پاک و پاکی زب سے سمن سندب بسے یرم نما اسی کے امت پر فرم سوا یا تو سوال ہے جبتو انو ما کنی خدای ملائکان نما یوز لوگ سچے اے ملائکانی سرے لے ملائکان چنتن کر سن کنی چنتی کر لیخمو لیخمو چی کون نپا ہائی کاش ناچاز اسنا دینا روی زمین کا سن کنی وانی چی دو حسینی مجالیش سر میت سن ناچا کون دکس بی جوانا ناچا تواب چی بس توز دے یاران نانا تواب آیت پاو بوگا یاران نانا یا یرم نما دوکس بے اپنیمال صاحب پہ کہ تواب بس دی زیر بچی نہیں کاش نا چا سمجھو پا چندر تو اللہ واجی نجو عبادت ہے یرم نما خدا وند عالمی یرم نما زخیرہ دن چی جو چی پرشا چی حاس کیا تیر پینے پرشا چینا مال پر پرشا چینا چنگ نہ چنگ پر چنگ ولیکن نیاز پر آمو میں نا دن ساتھ میں نا اقتصاد بچا چھا چنگ نہ تو
تقبلوا الله لكان تراه فإن كنتم لا تراه يلزن عبادة شبور حضور قلب نيوم اس نے بس اس پر آئی سمیع اللہ ونی ونی حمد آس میں تقشاو یعنی بس کیاو تقشاو ضرور ہے رس دو زندے جاؤں نے بہت تنگ بنتا اس کیا چیز ہے بہتے تو ان شیطان عدو مبین اور کی پر انہا خدا وندہ عالم کیا پر حضرت موسیٰ کیا پر کسل مجوسا یا موسیٰ یرس سمن شیطان شیس سم سے موالا ایلو مسلم یرس شیطان حیاء دلت گرم شیطان بلین کرچیں او دے شیطان زرم مگا کرچیں چی حیاء جو چی موا جو شیطان زرم مگی موت کے تھن چاہیے او دے وقت پیانو او دے موت پیانو وقت پیانو یرم نما سکونس بایو تو شدت چھن چاہیے دیواتت میں اوزل اللہ ہے کاس نواز چیتا ہے شیطان لے دلوں میں چھو مست پورے بھو تو لے انگو پرواز چھو اچھے رام توز دے گھر کے چھن چھو شیطان یرم لنگا حسین نا آل حسین کا اتطاع کر دیو اتنا اللہ اللہ اللهم صل على
سيأتي زمان من أمتي توز دے یہاں نہیں پیغمبر کی قسم ہے ناظر میں نہیں پیغمبر کی قسم ہے سیعتی زمان زمان کی امت پہ علا امت کی امت کو نشی جانونا شخص نہیں کا یا مسلم نہیں تو یوں میں یوت پی نامزو یہاں نہیں سمع پیغمبر وقت کا قسم مسلم عمال کسی کو لیے بس عمال سوچی گلے چی عالم دو چی جاہل دو ست سو چی عالم دو چی جاہل دو دشانہ دی عالم نیازہ چی مچا کھرسی دیں دی کہہ رہی ہے اپنا آپ ایک ہنسی دیس چی کیا کرے گا چو کرے پیغمبال حدیث زیبانو کو سکنا چا چی نا تو یہاں میں یہ سمم پیغمبال کو چی کسل گا سیعتی شخمے کا یوں با یپن علا امت امت کنے آیا دی امت کنے چی بچائی یحبون خمسا چی تون سغال کنے محبت چبت وینسون خمسا چی تون غال کنے دن زبے توس یاران میں نہ سمبات ہوں نہ سن لزد دے جس نین کو یاران میں نہیں مچھت یہ عقل کو یاران میں نہیں مچھت ہو دے کہ یاران میں نہ سمبات ہوں تا آیا چی حالت چی چی حالت چی بچین سنگا دے رنگا سو سو شیف بنگا شو اے علماء کنی کھانا لاد در پیدا میں نئی علم کا تمام گامی کا واجبی چی بچا دو چی بمور غلال لاز بنا گا مر بوزر باوشی نورال لاز بنا گا مر بوزر باوشی میں تمہیں علم دے گا واجب میں گامی کا واجب مابانا حس کے قیامت جب پیران مل چاہیم نازل چاہیم الحق مر مرسی چھانے یران مگا حق بزر باوشی تاج نشتو زیران مگا بیغم بچ کا سنجا دے امت کنی یحبون خمسا چی تون غالا کنی محبت جبتے وینسون خمسا چی تون غالا کنی دون جبتے ویحبون المال مال کنی کنی محبت جبتے زمین جبتے دیان تمن جبتے دے مالی کھینا مدن ساحتی او حس کیا تا مارو چو اے زمین یا یک تا مارو چو زمین دوگی من دازی آنگا چیز رسو دیگی ہوں ہے یک تا مارو چو زمین واہ واہ یاران این پاپ بزر باچی نکتوس یاران مانا خود مولا امیر المومینی نکا سلماتی کنی تنبا زرشبین حس کیا رسو نچی دی من باپو نظر دشن جی او یا سوچو سے نچو سے گومان آجا سن جو زیان چی جو سوچو سے دیانگا تا شنگ پھون چو لے جو صاحب زوانی من بایدی مامونی من لیکن نا تھوڑ زر بایدی نیان من گواچی نستوس مولا امیر المومنین نا حجل مرگا یو دیر ویدر دردشتت نا کسل لگت کردس توس مولا امیر المومنین کسل خدای ملائکانی زر اللو لے بنده خدا کہ رہے سامت ان پھر بسے سامت کہ رہے نورو بسے سامت کہ رہے خیر تم سے آیا کہ رہے سامت مطم صلاح تم سے سامت مجید سکھ سے سامت حسین مریم تم سے وہ خدای ملاوکانی چیز تم سامت تم سے نظر درے نا جس کے وقت کیا رہا کیا لگتے گا نیو نظر اللہ نا جس وچنتی آتار دیا سام یا خون صلاح چار لاکھ دوگا ایک ملیون دوگا چام دو گام پڑیا لو درے سو تو پھاٹا پڑیا لے او خمستان ستم میں زکاة تم ستم میں دے پتا میں تینیوں جام ہاس کیا ہونو یارنگ نگا نیل دنچی جانا پڑا جہنم چھو بلکی یارنگ نگا دنیو دیا تیش بولو ماں بولی جانا ایک باشید پہ یارنگ نگا جہنم دنیو دنیو جنا امام بابا جہنم کا نظر یہاں میں نظر
سنا تھا. تو اس واقعہ نہیں آرام کر رہے واچک نہ مولائے متقین امیر المومنین کا سن خدای ملائکہ نظر رلے بندہ خدا کہ رسام سے ان پاک پسند کھنا گا چلا سر مجاز کے رنگ لکھ چوئے میون نظر اللہ آتا سام سے یخصوصو واچک نہ یران نہ مجھونے کا عمل دو پر گوشے یہاں پیغمبر بیا کس کا سل ہوئے چی کا سل ہوئے یحبون المال مال پلا کھوئے محبت جب وینسون الاخر آخرت کو مرجتے آخرت کو مرجتے یران نماز کو سام سے یران نماز آخرت ہی تو بشیر مومن کو حس کیا یرانا ما حسین توسل بچے یرانا ما زہرا توسل بچے یرانا ما امیر المؤمنین سوچ کے دعا بکلز مارینا یا پیغمبر یا مولا امیر المؤمنین کا امام توسل بسے فل دعا کا تو بس من استان جی من دل میں دعا قبول کرو یرانا نی نسکین پی واجبنا یرانا مستوس آیا انسان لا دو عبادت ہی یرانا نا حسین مجالی بگنا عبادت سو مزن یا چی بس یرانا نا حسین گئی کی قد چاہا یا یا حس کے یرانا نا گر شاکی چاہی روز قیامتی جبتانو یرانا نا پیغمبرنا مولا امیر المؤمنین نا امام حسن نا امام حسین خوئی سایا پہ یرانا نا لب چاہیے یہاں چیز آیا لب چاہیے یلو زبی سے اینا یا نگز بنا بحیث دیا انو او زیز یلو کھزا و زہاب دیا یا قوم و زمانون او دے کس بسی ہوں گے جو ناتا ما فقط سے بچا تونچا ناتا میں دنا یا ناتا یا کو تونچا میں نا زمانو تونچا میں یا ابا ذر ان الشر النار منزلة عند الله يوم القيامة تو اس پیغمبر کے پاس کا سر ہے یا ابا ذر ان الشر النار دے چم منیون دے بتر میون شر چم مل نظر بچی شول مان ان شر الناس ادیمیون منزلتا منزلت چی کسون مند گر یوم القیام قیامت جب کرو قیامت یا یرانا منزلت پی کم ملے بات سامنے یرانا گر لے گر لے بیت توشی پیغمبری کسان ادھے کلے بنے منزلت پیانا جنت کو بیٹی کرو یوم میں و یرانا گا جنت خوشبو یوم میں پلک خوشی بشی اللہ عیم وقت بہت دیارا چنگاز جگہ مقتصاد بس پوسیم واچی بنا واقعان یرانا گا دلی آخرین دے میں نے یو دیکھا نیا نتی چالی سپنا منا بھائیو بات دے کارو بچا میں نے سو آئے لسکو دے پہنچے زمین داری ان منا گا تنا وقت بہت دیان یرانا گا دلی واقعان انشاءاللہ مسائل کو امام جمعہ اس کا سال بلچی ناشون چی مختصر چیتا یہ انتما انشاءاللہ چیہ زر بنا یرانا
گیاو یونا یران نگادی آخری واقعات یران نگی یین کنیانو یران نگی میدوکشدی یران نگی میتونیان واقعات یا حسین نچا آخری ما دوزنی یران نگاد حسین توسل بس زینب کبرائی که تن میدی دنبا یران نگاد توسل بس خدای کن یران نگاد سن انشاءاللہ انشاءاللہ لے مومن مومن آکن قبول شایقین انشاءاللہ مریض مریضہ یدن انشاءاللہ واقعاً قبول جائیم چاہ یرم نرنا کا مریشی سنگز اسنا رگنا حسین مجالی سن چھولو حسین مجالی سن اور یا کیوں سے نظر رکھ رہے غلا فریاد دل حسین واقعاً حسین تام سن حسین اسی سے تھا نا حسین تھا چیز میں حسین یرش دوست حسین یرام نماز وقت دی کی دنیا دی کا وجود شد فریز ازی زہرائی کی اپنا دنیا دی کا وجود چوک شد بچی گنا پیغمبر خدمت لسکس پیغمبر خدمت لکرنا کسل نو یا رسول اللہ حسین اللہ چھوٹیل مدام میں ہو پیغمبر سب چی کسل نو حسین اللہ خدا چھوٹیل تم سن جبرائیل نازل سو پیغمبر کی اپل ہم مبارک ہم مصیبہ یا رانا خدا وند آلہ کی اپل مبارک آزل سن ہم یا رانا تسلیت سمجھتے ہیں دوستو واقعا سام سے سو سو تو پیغمبر اس میں ہیں سام سے میں تو سو تو مصیبت سے بچی میں تسلیت پر بنانا تھی چک چک آتے یا آوین یا فون انگل بنانا تھا تسلیت لچی تھا میں او دے تسلیت پر بنانا تھی نوی زندوس کو دے سام سے خون فریاد پر یران آگا یران نگی پیغمبر کس چھواتا دیوقت پیانو زہرائی پیا کس کیا کسل جم جا بابا مالا کوئیس کسی یران نگا کسل جم نگی خدا ایشی دیوانی نالالا حکم لسے جبرائیل نازل سو سے یران احرام تسلیت سمجھسے مبارک سمجھسے حسین یرم نانگام میں پیلون نشم انتونی گیاو زہرا زہرائی پی اپوز خود فریاد بلو یا بابا آیا یرم یکینا دیو تدکینا آیا مالو شاینا آیا مولا امیر المومنین پی اپلو شاینا کسل یومن نگاو زہرا قالوا إن لله